अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय न्यू चैनल। आइए इस वीडियो में सुनते हैं एक पुरस्कार कहानी। कुछ दिन पहले मुझे एक ज़रूरी काम के सिलसिले में शहर से बाहर जाना पड़ा, जहां मेरी मुलाकात एक इंतहाई बूढ़े शख्स से हुई, जिसने एक पुरानी कब्र के बारे में एक लर्ज़ाखेज़ दास्तान सुनाई, जिसे मैं आज उनकी ही ज़बानी पेश कर रहा हूँ। एक नवाही गांव में शाह साहब रहते थे, जो नूरी अमलियात में माहिर थे। निहायत गरीबी के आलम में वक्त गुजार रहे थे। पता नहीं कैसे उनके दिल में लालच ने घर कर लिया और वो अपने इल्म का इस्तेमाल ज़मीन में मदफून ख़जानों की तलाश में करने लगे। जब ख़जाना मिल जाता तो उसे निकाल लेते। इस काम के लिए उन्हें 3 रोज़ का चिल्ला करना पड़ता। चिल्ले से फारिग होकर हाजरात का अमल करते तो ख्वाब के ज़रिए उन्हें मदफून ख़जाने और इस इलाके की थोड़ी बहुत तस्वीरें मिल जाती, जिससे वो इलाका पहचान कर उस ख़जाने तक पहुंच जाते। एक बार ख़जाना हासिल करने के बाद वो उस वक्त तक चिल्ला नहीं करते जब तक पहले वाला ख़जाना ठिकाने न लग जाए। इस तरह उनकी जायदाद में मुतवातिर इजाफा होता जा रहा था। इस बार उन्होंने एक बहुत बड़े इलाके का सौदा किया तो ख्वाब में एक करीबी इलाके की तस्वीर उभरी। वहाँ 3 अदद मदफून ख़जाने थे। उन्होंने इलाके की ख़ास निशानियों को जहन में रखकर इस जगह की तलाश शुरू कर दी और आखिर 6 रोज़ बाद वो इस मदफून ख़जाने तक जा पहुँचे। ये तमाम ख़जाना 2 हिस्सों में बटा हुआ था। एक हिस्सा मरकज़ी सड़क के करीब दफन था, जबकि दूसरा हिस्सा, जो कि पहले के मुकाबले में कम अहमियत का हामिल था, सिर्फ 2 देगचियों में था, जो कि करीबी खंडर में दबी हुई थी। शाह साहब ने सबसे पहले खंडर में से दफन खजाने को निकालने का सोचा। एक रात निहायत खामोशी से वो इस खंडर में पहुंच गए और अपने इर्द गिर्द हिसार कायम करके उन्होंने ज़मीन की खुदाई शुरू की। 4-5 गज गहरा गड्ढा खोदने के बाद वो दोनों देगचियों को निकालने में कामयाब हो गए। वो ख़जाना हासिल करके अपने गाँव चले गए, जहाँ इसे महफूज करके वापस दोबारा ख़जाने की जगह पर आए और नए सिरे से इस ख़जाने के दूसरे हिस्से को निकालने के लिए जब उन्होंने खुदाई शुरू की तो दंग रह गए। ख़जाने पर एक गैर मर्ई शय का पहरा था, जो कि ख़जाना निकालने वाले को जान से मार सकती थी। ये ख़जाना उस सड़क के करीब दफन था, जो कुछ दूर जाकर एक ख़तरनाक मोड़ मुड़ती और फिर शहर की जानिब चली जाती थी। हर आने जाने वाली गाड़ी को इस मोड़ पर अपनी रफ्तार लाजमी कम करना पड़ती थी। शाह साहब ने ख़जाने की जगह निशान ज़दा की और अपनी पुरानी सी कार में बैठकर वापस शहर चले गए। असल में अब वो ज़हनी तौर पे उलझ चुके थे, क्योंकि इस बार ख़जाना निकालना शायद उनके लिए इतना आसान न था। काफ़ी सोचने के बाद वो इस नतीजे पे पहुँचे कि उन्हें किसी ऐसे शख्स को भी अपने मंसूबे में शामिल करना चाहिए जो सिफली उलूम जानता हो, क्योंकि वो नूरी इल्म को गंदे इल्म से नहीं टकराना चाहते थे। वो शख्स सिफली उलूम में खासी महारत रखता था। उसका नाम किशन कोहली था। शाह साहब उस गांव पहुंचे और किशन से मिलकर अपना मंसूबा समझाया और उसे हिस्सादार बनने की पेशकश की। वो फ़ौरन राज़ी हो गया। तब दोनों मिलकर ख़जाना निकालने का प्रोग्राम बनाने लगे और अगली रात तकरीबन 1 बजे गहरे सन्नाटे में उस जगह पहुंच गए जहां पर वो ख़जाना दफन था। चांदनी रातें थीं, इसलिए टॉर्च वगैरह की ज़रूरत ही महसूस ना हो रही थी। शाह साहब ने अपनी गाड़ी सड़क से उतारकर कच्चे में खड़ी कर दी। आसपास की झाड़ियों से हशातुल अर्ज़ की आवाज़ें आ रही थीं, जो कि इस हौलनाक माहौल को और भी खौफनाक बना रही थीं। शाह साहब ने चंद हिदायत किशन को दी और फिर अपने गिर्द हिसार कायम करके अमलियात में मशगूल हो गए, जबकि किशन ज़मीन खोदने लगा। वो फावड़ा चलाने के साथ साथ पढ़ाई भी कर रहा था। वक्त अपनी रफ्तार से गुजर रहा था और वीराने में खुदाई की आवाज़ गूंज रही थी। यहाँ तक कि 4 गज गहरा गड्ढा खोद लिया गया। फिर कुछ ही देर बाद ज़मीन में दबी हुई पीतल की एक देग का मुंह जाहिर हो गया। दोनों के चेहरे खिल उठे। किशन तेज़ी से देग को ज़मीन की गिरफ्त से आज़ाद करवाने के लिए झुका, लेकिन फिर उछलकर पीछे हट गया, क्योंकि देग के ढक्कन पर एक लाश नमूदार हो चुकी थी। लाश किसी काले भुजंग शख्स की थी। उसके तमाम जिस्म पर स्याह रंग के गहरे घने बाल थे और चेहरा इंतहाई खौफनाक। उसके मुंह से ताज़ा ताज़ा खून बहकर उसकी गर्दन पे फैल रहा था।
ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ کسی جاندار کا خون پیتے پیتے اٹھ کر چلا آیا ہو۔ اس کی سرخ آنکھیں کھلی ہوئی تھیں۔ خبردار، یہ ابھی پوری طرح امر نہیں ہوا ہے، اس کے فوراً ٹکڑے ٹکڑے کر دو، شاہ صاحب نے چیخ کر کہا کہ یہی وہ ماورائی مخلوق ہے، اور دوبارہ اپنے عملیات میں مصروف ہو گئے۔ کشن نے شاہ صاحب کی بات سنتے ہی زمین کھودنے والے پھاوڑے سے لاش پر وار کیے، ساتھ ساتھ وہ کچھ پڑھتا بھی جا رہا تھا۔ ہر وار پر لاش اچھلتی اور گڑھے سے باہر آنے کی کوشش کرتی، یہاں تک کہ لاش کے 3 ٹکڑے ہو گئے۔ کشن نے انہیں باہر نکال کر پھینک دیا اور ایک بار پھر اپنے کام میں مشغول ہو گیا۔ وہ دیکھ کو نصف سے زیادہ باہر نکال چکا تھا کہ اچانک دور سڑک پر کسی گاڑی کی ہیڈ لائٹ چمکی، شاید کوئی کار وغیرہ آ رہی تھی۔ شاہ صاحب اس روشن لکیر کو دیکھ کر گھبرا گئے۔ سڑک کے قریب ہی ان کی گاڑی کھڑی تھی۔ وہ سمجھ گئے کہ آنے والی گاڑی موڑ کاٹنے کے لیے جو ہی مڑے گی، ہیڈ لائٹ کی روشنی میں ان کی گاڑی صاف نظر آ جائے گی۔ پھر وہ افراد ان کے بارے میں تحقیقات شروع کر دیں گے۔ یہ تمام باتیں پلک جھپکتے ہی ان کے ذہن میں آ گئیں۔ اب اس کا واحد حل یہی تھا کہ وہ کار سمیت کہیں چھپ جائیں، مگر کیسے؟ یہ سوچتے ہی شاہ صاحب تیزی سے کشن کی جانب بڑھے اور کہا، دیکھو کوئی گاڑی آ رہی ہے، اس سے بچنے کا واحد حل یہ ہے کہ تم گڑھے کے اندر اتر جاؤ اور میں گاڑی لے کر چلا جاتا ہوں۔ جو ہی یہ گاڑی یہاں سے گزر جائے گی میں واپس آ جاؤں گا۔ کشن نے مڑ کے دیکھا تو واقعی کوئی گاڑی تیزی سے دوڑتی ہوئی آ رہی تھی۔ یہ اندازہ اس نے ہیڈ لائٹ کی روشنی سے لگایا۔ ٹھیک ہے شاہ صاحب، آپ جائیں، میں اس گڑھے میں اتر جاتا ہوں، کشن نے کہا۔ تو شاہ صاحب تیزی سے دوڑتے ہوئے گاڑی کی جانب بڑھے اور دروازہ کھول کر اس میں بیٹھ گئے۔ دوسرے ہی لمحے گاڑی کا انجن جاگ گیا اور وہ تیزی سے گاڑی بھگاتے ہوئے غائب ہو گئے۔ کشن گڑھے میں کود چکا تھا۔ اب ہر طرف گہرا سناٹا چھایا ہوا تھا، جبکہ کھدی ہوئی مٹی اور نزدیک پڑی ہوئی لاشوں کے ٹکڑے ایک انتہائی خوفناک منظر پیش کر رہے تھے۔ جو ہی پڑھائی بند ہوئی، اس لاش کے ٹکڑوں میں حرکت پیدا ہونے لگی اور تمام ٹکڑے تیزی سے واپس جڑنے لگے۔ پھر وہ بھیانک لاش اٹھ کر بیٹھ گئی۔ ادھر گاڑی موڑ کاٹ کر غائب ہوئی۔ کشن جب جیسے ہی گڑھے سے باہر نکلا تو وحشی کو زندہ دیکھ کر سٹپٹا گیا۔ اس نے تیزی سے پڑھائی شروع کر دی، مگر اس خوفناک انسان کا ہاتھ پوری قوت سے کشن کی گردن پہ پڑا۔ اس تھپڑ میں اتنی قوت تھی کہ اگر یہ ہاتھ کسی درخت کو پڑتا تو وہ شاید اپنی جگہ چھوڑ دیتا، لیکن کشن اپنے علم کے زور سے اس کی قوت کم کر چکا تھا۔ جواباً اس کا تھپڑ بھی اس وحشی کے چہرے پہ پڑا تو وہ لڑکھڑا کر گر پڑا، مگر اٹھتے ہی ساتھ دوبارہ ایک ہاتھ کشن کے جڑ دیا۔ کشن نے اٹھ کر دوڑ لگا دی۔ وہ دوڑ بھی رہا تھا اور مڑ مڑ کر اپنے پیچھے پڑی ہوئی اس بھیانک لاش کو بھی دیکھ رہا تھا۔ کافی دور دوڑنے کے بعد اسے محسوس ہوا جیسے اب اس کا تعاقب کرنے والی بلا اس کا پیچھا چھوڑ گئی ہے۔ وہ رک گیا اور مڑ کر دیکھنے لگا تو کچھ دور ہی خوفناک وحشی کھڑا ہوا تھا۔ پھر اس سناٹے میں اس کی کھرکھراتی ہوئی آواز گونجی، شاباش آدمزاد، تم وہ پہلے شخص ہو جس نے مجھے مارا اور میرے وار بھی برداشت کیے، بہت ہمت ہے تم میں۔ اب تم آزاد ہو، کیونکہ اس جگہ سے میری حدود ختم ہو جاتی ہے، میں آگے نہیں جا سکتا۔ اس کے ساتھ ہی وہ غائب ہو گیا۔ کشن خاموشی سے گردن جھکا کر گاؤں کی جانب چل پڑا۔ وہ اپنے مقصد میں ناکام ہو گیا تھا اور یہ سب شاہ صاحب کی وجہ سے ہوا۔ جیسے ہی گھر پہنچا تو اس کی بیوی راہ تک رہی تھی۔ گھر پہنچ کر اس نے گرم پانی کے ساتھ غسل کیا اور سونے اپنے بستر پر لیٹ گیا۔ اس نے واپسی پر اپنی ناکامی کی داستان اپنی بیوی کو لفظ بلفظ بتا دی تھی اور کہا، مجھے یوں محسوس ہو رہا ہے جب میرے پورے وجود میں آگ سی بھر گئی ہو۔ میں آگ میں جلنا نہیں چاہتا۔ اگر میں مر جاؤں تو مجھے آگ میں نہیں ڈالنا بلکہ مسلمانوں کے قبرستان میں دفن کر دینا۔ یہ کہہ کر وہ منہ دوسری طرف کر کے لیٹ گیا۔ صبح جب اس کی بیوی نے دیکھا تو وہ اپنے بستر پر مردہ پایا گیا۔ کپڑے ہٹانے پر اس کی پیٹھ پر انگلیوں کے گہرے نشان تھے۔ بیوی نے مسلمانوں سے درخواست کی کہ اسے قبرستان کے ایک کونے میں دفن کرنے کی اجازت دے دی جائے۔ اسی دن وہاں ایک اور جنازہ آیا تھا اور یہ لاش ایک اجنبی مسافر کی تھی۔ اس کا نرخرا آدھا ادھڑا ہوا تھا۔ ایسا لگتا تھا جیسے کسی جنگلی جانور نے اس کے نرخرے پر دانت گاڑ کر جسم سے ایک ایک قطرہ خون کا چوس لیا ہو۔ وہ اجنبی مسافر کوئی اور نہیں بلکہ شاہ صاحب ہی تھے۔
اس کہانی میں کتنی صداقت ہے اس کا علم مجھے نہیں، مگر میں اتنا کہوں گا کہ قبر میں پیر لٹکایا ہوا بوڑھا شخص کبھی جھوٹ نہیں بول سکتا۔